السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اسلامک بینک کبھی بھی کیش نہیں دے سکتا, اگر وہ کیش دے گا تو وہ سود ہوگا, کیش دے کے اس پہ پروفٹ لے گا. اسلامک بینک جب بھی آپ کو دے گا وہی پروسیس کرے گا کہ آپ کی اجازت سے کوئی چیز خریدے گا, پھر وہ آپ کی اجازت سے بیچ دے گا اور آپ کو وہ ادھار میں دے دے گا اور پروفٹ اپنا رکھ لے گا.